بڑی بڑی علمی باتیں دلائل سے آپ کے ساتھ بیان کی جا چکی ہیں، اور اب میرا خیال ہے کہ آپ تھوڑے تھوڑے تھکے ہوئے محسوس ہو رہے ہیں، یا سردی زیادہ ہے؟ ویسے تو الحمدللہ حال کے اندر کافی گرمائش ہے، آپ کے ایمان، آپ کے جذبات یہ بھی گرم ہیں اور بیانات بھی آپ نے گرم سنے ہیں۔ حضرت مولانا مخلص عبداللہ صاحب کے حکم سے اس سنی کانفرنس میں حاضری کا موقع ملا ہے۔ کانفرنس کا کیا نام ہے؟ بولیے بلند آواز سے، ذرا سنی کانفرنس۔ اور تحریک خدام اہل سنت اس کا یہ اسٹیج ہے، یہ 70ویں کانفرنس ہے، اور پہلی کانفرنس تحریک خدام اہل سنت کے بانی شیخ العرب والعجم حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کے جانشین اور خلیفہ مجاز وکیل اصحاب پیغمبر مجاہد ناموس رسالت و صحابہ حضرت مولانا قاضی مظہر حسین صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ بلند آواز سے کہو، اور حضرت مولانا حکیم غلام نبی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے اسے جاری کیا، آج تک جاری ہے اور انشاءاللہ قیامت کی صبح تک جاری رہے گا۔ بلند آواز سے اس لیے کہ جب تک یہ کائنات موجود ہے میرے پیغمبر کا تذکرہ ہوتا رہے گا، پیغمبر کے صحابہ کا تذکرہ ہوتا رہے گا، اور جب تک حضور کی امت موجود ہے اللہ کے فضل سے اور قیامت تک موجود رہے گی، اس وقت تک اصحاب پیغمبر کی عظمت کے ترانے بیان ہوتے رہے گی۔ کہیں نا انشاءاللہ۔ کانفرنس کا کیا نام ہے؟ بولیے اور اونچی آواز سے، سنی۔ اور یہاں سارے اہل سنت بیٹھے ہیں، اور اگلی بات اہل سنت کے خدام ہیں، یہ اہل سنت کا خادم ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اہل سنت والجماعت کے اندر رکھے۔ امام الانبیاء نے فرمایا جو سنی ہوگا دنیا میں بھی کامیاب آخرت میں بھی کامیاب، جو سنی ہوگا اس کی قبر بھی منور، حشر بھی منور، آخرت بھی منور، اور قیامت میں پیغمبر کا پڑوس نصیب ہوگا۔ کہو انشاءاللہ۔ سنی ہوتا کون ہے؟ بولیے۔ کہتے ہیں باہر کے جو ہوٹلوں میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں نا، سنیا ہوا، سن سنا کے منن والا۔ سنی وہ ہوتا ہے جس کا ایمان، جس کا نظریہ، جس کا عقیدہ، جس کا عمل، جس کا اٹھنا، جس کا بیٹھنا، جس کا کھانا، جس کا پینا، جس کا اوڑھنا، جس کی اذان، جس کا کلمہ، جس کی نماز، جس کی ظہر، جس کی عصر، جس کی مغرب، جس کی خلوت، جس کی جلوت، جس کی ہر ہر ادا سے محمد کی سنت کی خوشبو ہوا ہے۔ اور الحمدللہ ہمارا سنت والا جماعت کہو کیا ہے؟ جو پکا سنی ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاج وقت ختم نبوت، شان صحابہ، اہل سنت والجماعت۔ سنی وہ ہوتا ہے جو رب کو بھی مانے، رب کی توحید کو بھی مانے،
مصطفیٰ کو بھی مانیں، مصطفیٰ کی ختم نبوت کو بھی مانیں، پیغمبر کی آل بیت کو مانیں، پیغمبر کے صحابہ کو مانیں، انبیاء کے معجزات کو مانیں، اولیاء کو مانیں، اولیاء کی کرامات کو مانیں، شہداء کو مانیں، حیات شہداء کو مانیں، حیات انبیاء کو مانیں، حیات مصطفیٰ کو مانیں۔ اور الحمدللہ اصلی اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کہو الحمدللہ۔ اللہ میرا آپ کا مرنا جینا اٹھنا بیٹھنا انہی کے ساتھ رکھے۔ سنت اس پیغمبر کی جو پیغمبر بولے تو پھول بنے، جو پیغمبر مسکرائے تو جنت بنے، جو پیغمبر قدم رکھے تو سنت بنے، اور جو سنت پہ چلے تو سنی بنے۔ وہ کیا بنے بولو؟ اور کون پیغمبر؟ امام الانبیاء احمد مصطفیٰ، خیر الورا شمس الضحا، مکین گنبد خضرا، جناب محمد مصطفیٰ سب کو صلی اللہ بلند واسطے۔ میں نے حضور کی حدیث سے نہیں کہ وہ تلاوت کی ہے، حضور نے فرمایا ما بین بیتی، ما بین بولیے، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، میرے منبر سے لے کر میرے روضے تک، یہ آقا کا منبر، ادھر آقا کا روضہ۔ فرمایا ما بین بیتی و منبری، میرے منبر سے لے کر میرے بیت تک، منبر کا بھی مقام، بیت کا بھی مقام سمجھیے۔ منبر وہ ہے جہاں اسلام کی تکمیل ہوئی ہے۔ کیا ہوئی ہے؟ تکمیل ہوئی نا یہاں منبر پر۔ منبر وہ ہے جہاں اسلام کی تکمیل ہوئی ہے، اور بیت وہ ہے جہاں پیغمبر اسلام آرام فرما۔ حضور نے فرمایا یہ جگہ جنت کیوں بنائی رب نے؟ اس لیے کہ اس جگہ پیغمبر کے قدم لگے۔ بولو بولو بولو، پیغمبر کے، پھر بولو پیغمبر کے۔ حضور وہاں سے یہاں، یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں، یہاں سے وہاں، جہاں قدم لگے وہ جنت، اور جہاں آج بھی قدم ہیں وہ جنت سے بھی آنا۔ میرا عنوان یہ نہیں ہے، میں آپ کو سنت کی بات بتانا چاہتا ہوں۔ کس پیغمبر کی سنت؟ امام الانبیاء احمد مصطفیٰ کی۔ لوگوں، اس پیغمبر کی سنت جسے رب نے ساری کائنات سے اعلیٰ بنایا، ساری کائنات سے جتنے بھی نبی آئے، ہر نبی نے اپنی نبوت کی دلیل معجزات سے دی۔ یہ میرا معجزہ ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میں اللہ کا نبی، دلیل فرمایا وہ مرے اللہ کما، سبحان اللہ، وابرے الاکما والابرس واحیی الموتى باذن اللہ، وابرے الاکما والابرس واحیی الموتى باذن اللہ۔
کے پاس کیا دلیل ہے؟ آپ اللہ کے نبی ہیں۔ فرمایا اے میری بستی کے لوگوں، جاؤ کسی مادرزاد اندھے کو لے کے آؤ، کسی کوڑ کے مرض والے کو لے آؤ، یا کسی جگہ میت ہو گئی ہے اسے اٹھا کر لے آؤ، اندھے کی طرف اشارہ میں کروں گا، کوڑ والے کے جسم پر میں ہاتھ لگاؤں گا، اور مردے کی طرف انگلی کا اشارہ میں کروں گا، زندہ رب کرے گا۔ یہ دلیل تھی معجزہ پیش کی جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی معجزہ پیش کیا، لیکن امام الانبیاء نے جب اعلان نبوت کیا، بلکہ سر والو آؤ ذرا میں آپ کو تھوڑی دیر کے لیے فاران لے چلوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ویسے بھی لے جائے گا، دنیا سے نہیں، فاران لے جائے گا، مکے لے جائے گا، اللہ آپ کو مدینہ منورہ لے جائے گا، یا مدینے والے کو یہاں لے جائے گا۔ اور پیچھے ایک بندہ بیٹھا کہتا ہے لے آ، پچھلے سال ترابی آئے تھے، ترابی آ سکتے تھے، کوئی دور ہے؟ بولو، اللہ ہمیں ہی وہاں لے جائے۔ بولو بولو، اللہ آپ کو اور مجھے مکے لے جائے۔ بڑے لوگ مدینہ مدینہ کرتے ہیں، ایمان مدینے والا نہیں ہے، عقیدہ مدینہ منورہ والا نہیں ہے، اور اللہ اپنے
بلا قرآن، اور یا اللہ مجھے ویسے بھی مکہ سے بڑی محبت ہے، اے اللہ میرا رد کرتا ہے، آج قبلہ تبدیل کر دے۔ حضور نماز پڑھا رہے ہیں، اور جب نماز کا شروع کا دور تھا تو اس وقت کئی کام ہوا کرتے تھے جو بعد میں منع کر دیے گئے ہیں، اور ان میں رفع یدین، ان میں سلام کا جواب دینا بھی ہے، ان میں اوپر دیکھنا بھی ہے۔ اللہ کے نبی دو رکعتیں پڑھانے کے بعد اوپر دیکھا۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے میں
और मेरे यहाँ वापस आए फरमाया
परेशानी ने तेरे कदरों को दरिया कर दिया, दिल को रोशन कर दिया, आंखों को बीना कर दिया, और खुद न थे जो राह पर औरों के हाथी बन गए। क्या नजर थी जिसने मर्दों को मसीहा कर दिया। यार जिंदा सोबत बाकी वाखिर दावा।